تاریخ ہمارے پاکستان میں آپ کا استقبال ہو. دوسری گل اے سارا بندہ موٹا کیوں ہے پتہ ہی رہے اے روز طاقت دا ٹیکا لگے دے میں بلا سارے استاد راشد بھائی راشد روک سٹار عامر بھائی ماشاءاللہ او سارے نال بہو ہی کلوز ہیں اور سارے کلوزلی فرینڈ ہیں الحمدللہ سارے استاد ہیں اور سب کو بہو ہی سپورٹ کرنے میں بنا الحمدللہ راشد صاحب رضوان بھائی جمعہ خان تسائی نے کوئی ادھر آئے تھے ٹیم خان چوک تے راشد عامر پیج تے اساکو انہاں مل کے بہوں اچھا لگے اساکو انہاں اپنے قیمتی وقت بہوں ٹائم کڈن انہاں دا تے دا شکریہ ادا کرنے ہیں انہاں اساں دا کو دو چار گالی پوچھوں ولائے نے کوئی اجازت دین سو عمر خان جی جی ویڈیو بنانے تو کتنا مشکلات کا سامنا کرنا پوندا یار دیکھو نا مشکل تو ہوندے لیکن مشکلات کو جڑا بندہ پار کر ونجے نا جی اگے کامیابی اللہ تعالی دیندے تے اے نہیں ہوندا جب مشکل حالات کو دیکھ کے بندہ پستے ہٹنا پستے نہیں ہٹنا چاہیے تاکہ مشکل کو بھگے سے تا اگے ترقی مل سی آسانی ہے مشکل دے بعد اچھا تھوڑی کامیابی دے راز کیا معاشرہ اور تھوڑے ملین وچ ویوز ہوئے ہیں اور تھوڑی آڈینس بڑی ہے تو بھائی جان الحمدللہ سارے ویوز اچھے ہوئے ہیں اور ویڈیو اچھی بنے ہیں ساری کامیابی دا ایک راز ہے کہ ساری جڑی ٹیم ہے اساں ایک ہیں اور محبت نال چلتے ہیں ایک بیضا اکھا منے نے اخلاق نال چلتے ہیں اور محبت نال مین چیز ایندے وچ کیڑی ہے محبت ہے این چیز دے وچ پیسے کو نہ دیکھو این چیز دے وچ محنت کو دیکھو اور جڑی چیز دے تے زیادہ محنت ہوسی فوکس ہوسی انشاءاللہ اون دے بندہ کامیاب تھیندے اور انشاءاللہ سارے سارے علاقے دی بھجن سپورٹ ہے الحمدللہ سارے علاقہ سا کو بہت زیادہ سپورٹ کریں دے اور الحمدللہ بڑی ترقی اچ ملے پے اور سارے دوست سارے برا دیکھ رہے ٹیم والے الحمدللہ بڑی محنت کیتی پانی چیز دے وچ ورک اچ الحمدللہ سارے استاد راشد بھائی راشد روک سٹار عامر بھائی ماشاءاللہ او سارے نال بہو ہی کلوز اور سارے کلوزلی فرینڈ ہیں الحمدللہ سارے استاد ہیں اور ساں کو بہو ہی سپورٹ کرنے بنا الحمدللہ اچھا جڑے تھوڑے استاد تھوڑے موجود ہوندے ہیں راشد عامر صاحب جی ٹھیک ہے او کوئی سین وغیرہ او چوک کی وندے بھول وندے تسا ریپیٹ چلو ایک دفعہ تھی گیا دو دفعہ تھی گیا چوتھ دفعہ تھا کو ڈانٹ ڈپٹ کے اس پر نہ جن کے ساں کو کوئی ڈانٹ ڈپٹ کہنے الحمدللہ سان 10 واری سین کرنے سین پرفیکٹ کرنے جی ساں کو استاد آ کے تسا 5 واری کرو 4 واری کرو 10 واری کرو سین اچھا کرو اور الحمدللہ جلے استاد نے سا پہلا سین اچھا کرنا الحمدللہ اچھا اے سو جڑے ای فیلڈ دے وچ فیس بک تے یا یوٹیوب ای سوشل میڈیا دنیا جاونا چاہندے ہیں جی تے انہاں کو تسا کیا کھنا چاہ سو کہ کیا کیا طریقے کار ہوندے ہیں انہاں آون دا کوئی مطلب نہ کوئی تسا کوئی اپنا رہ دیو رہ ساڈی اے ہے بھائی جان جڑا آونا چاہندے بے شک آوے الحمدللہ ترقی کرے آوے محنت کرے ان دے وچ مین چیز ہے استاد جی جڑا بھی آسی ای فیلڈ دے وچ محنت دی ضرورت ہے ٹیلنٹ گھن کے آسی اور نویں تو نواں ٹیلنٹ دکھے سی کیونکہ مخلوق جڑی عوام ہے ساری اج کل دی ساری اے ٹیلنٹ دیتی ہے جڑے بندے وچ ٹیلنٹ الحمدللہ کو چاہ دین بالکل اندے وچ ٹیلنٹ دی ضرورت بہت زیادہ لوگ تا در کی کوئی آئی فون ہونا چاہیے اچھا اچھا اچھے کیمرے ہونے چاہیے نا ٹھیک ہے پر نال کوئی پوزا بازی ہونا کوئی دار چار بندے کوئی پیچھے وانٹ بھائی موٹر سائیکل یہ سچے جھوٹے کیا ہے نہیں نہیں بھائی جان ادھر یہ کیا ایشو کیا نہیں کیا فون ہوئے پہلے نمبر دے کوئی موبائل سے بھی بنا سکتا حیثیت کو دیکھنی چاہیے بالکل ریڈ ہوگی صرف سوارے کول ہے کہ یہ جو ایکٹنگ ہوگی جڑی ایکٹنگ تو آپ کو خوبصورت بنا دے گی لازمی نہیں تو افیکٹ چلاؤ کلر کرو اپنے آپ کو خوبصورت بناؤ بیک گراؤنڈ اچھا بناؤ خود کو اپنے آپ کو پروفیشنل بناؤ ویڈیو وائرل کیجیے لوگ دے دیں لوگ آ دے دیں کرنا یہ اپنا اخلاق اچھا کوئی آ گیا ان سلام کو اپنے اچھے طریقے نہ رکھو آخر تو ساری آڈینس پیغام دے ہونا چاہو پیغام دے ہے نا اور مقصد ہے تو سا بھائی بڑی محنت کی ہے بڑے آڈینس کو ایسا پیغام دینا چاہنا ہے کہ بھائی او تو سپورٹ کرے لوگ ریگولر دیکھیں تو ویڈیو کو ریگولر دیکھیں تو کو سپورٹ کرن جتنی کہ تسا محنت کریں دے اتنا تو کچھ لاوی دینا اور جڑے بھی دیکھنے والے بھائی ہیں بھائی صاحب وہ اچھی ویڈیو بنے نا عدنان پھر ملا عدنان صاحب ماشاءاللہ عدنان بھائی سارے بہت اچھے دوست ہیں انہوں کو سپورٹ کرو الحمدللہ بڑی اچھی ہی ویڈیو بنے لیں اور انہوں نے ویڈیو کو دیکھو لائک کرو شیئر کرو انہوں نے ویڈیو انہوں نے مطلب چینل کو فالو کرو سبسکرائب کرو انہوں کو بہت سپورٹ کرو شکریہ تا دے تو پر اساں ادا کرے نے کہ سب کو اپنے ٹیم کے ٹائم وچ سب ٹائم کڈ کے میں ویورز آیا اے ماشاءاللہ شوٹنگ کرے کھڑے ہیں سب کو اگر انہ دی اجازت ہو تو ایک تصویر ہے جو میں دکھا رہا ہوں انہ دی شوٹنگ کرے کھڑے مطلب یہ کچھ مشکلات سامنا کرنا پوندا ہے تے انہ نے سب کو شوٹنگ روک دی تے سب کو ٹائم دیتے چائے بوتل پلائی ہے اور بڑی عزت احترام دیتے ہیں
ہمارے پاکستان میں آپ کا استقبال ہو. حبیبی یہ کیا ہوتی؟ حبیبی آپ کے لیے میں نے یہ پھول بچھائے ہیں. حبیبی پاکستان میں یہ کیسے پھول ہوتی؟ ساری ویڈیو جے کو چونے دے لے کو تو رزلٹ دا پتہ لگے. اے کیڑا 13 ہے؟ نا نا اے ایس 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 میکس اے کتنے ہیں تمہارے؟ ایس ایس انجن کتنی میموری ہے؟ بوتل گن کے آنی ہے یار. گال ہے تیری محبت کو لگنا ہے ایسا کوئی تیرے تے شان تک نہیں. نہیں یار اے حقیقت گال ہے. ہن ہر کو جڑا ہے نا بڑی خوشی تھئی ہے جو تساں سارے کولو تشریف گن کے آئے. نہیں میرے کوئی چکر لاو یار با ہن تو سارا ستا بھرا بن گیا سن یار. تو سارا رات دے رہے نا رات میں رات کے سارے جنا چلو گپ شپ لگا لاگ نو رات 11:30 بجے تو کال ہے تقریبا. میں کیا دیکھو بیوی ہو نا ایسے بھی پتہ نہیں چیز دا بھاو ایسے جیڑا کام ہو ٹوالے کے تے کم سو گئے گل ہے گھما کے ٹیم خان چوک تھی ویڈیو بن کے دیکھ سو ماشاء اللہ اچھا لگ سا. ہاں ٹک ٹاک یوٹیوب فیس بک ٹیم خان چوک دن پیج ہی شوٹنگ کرنا پین تو دکھے شوٹ یہ انہاں دا سین ہے. یہ منجی والا اے منجی نال کھڑے دے بوہڑ دے لے اے ویڈیو تے پن 3-4 دفعہ بعد اسی دکھائے ہے دکھائے واپس لے جا اس تو میرے کول ای تپنا تو ساتھ اگوں والا کیڑی نہیں لڑے والے جا. ہاں ریڈی چھو ریڈی چل ڈاکٹر آدھی اس کی وائی بائکنگ گو. شیر صاحب کیوں ناراض ہو رہے ہو؟ یہ بڑی ہے تو میرے پاس چھوٹی بھی ہے میں وہ آپ کو دکھاتا ہوں. ارے بھائی پہلے بھی آپ جھوٹ بول چکے ہیں. یہ ہیں بھینس اور جائے گئے لگا رکھا ہے تو نے اور کہاں ہوں گی آپ کے پاس؟ میری چکنی اور بھی ہیں. چلو مدیر چلو اس کے ساتھ چلتے ہیں. چلو شیر چلتی ہے اے ہن سینا دا سین تھی کہ اوتھے دے پے مارکا کتنی محنت کرن پے ہن جھے پونے چاہے انسان مروا دیا مرے ہوئے شیخ کو میں کیسے جہاز سے لے کے جاؤں گا؟ نہیں یار چلو شیخ صاحب مطلب اتنا زیادہ کٹنا ہی نہیں. اے جڑے اے جڑے دسم کو لگ گیا نا اے اونہی وجہ تن 8 سال دا بچہ ہے اونے بیٹھا ہی پئی او تھوڑے کے تم منو گے تساں بلڈ بلیڈنگ وغیرہ نہیں ویکھا سن زیادہ نا. اے اچھا کہ تھوڑا اے مطلب نا 18 سال دی تا دی آڈیس دے سن تلے دے سن. ہاں نا اون دی گال ہے کہ تساں اپر آ کے چاہ منو کائی وی این ویڈیو تھوڑی کر گھر دی تھیندی ہے تے ان کے چاہ چاہنا تے میں والا بات ہی رول پر بڑے یوٹیوبر کے ہم نے نا کٹی ہے او یار سن بیک اس اے ہے
أنا أقول لك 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 أن